अस्सलाम वालेकुम जी। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और मैं अहमद हूँ। शाह महमूद कुरैशी जो हमारे वज़ीर ख़ारजा हैं, जनरल असम्बली में उन्होंने बड़ा दबंग खिताब किया यूनाइटेड नेशन में, और उनके साथ थे तुर्की के वज़ीर ख़ारजा और फ़लस्तीन के वज़ीर ख़ारजा। और आगे क्या होने जा रहा है इस पर मैं मज़ीद में डिटेल में बात करता हूँ। इसके साथ ही नवाज़ शरीफ जो हैं, उनके असासाजात जो हैं, जो उन्होंने जायदादें बनाई, जो उन्होंने करप्शन करके जो अपने जायदादें बनाई, अपने असासे बनाए, उनकी नीलामी शुरू हो चुकी है। और कल आपने देखा कि किस तरह से शेखपुरा में उसकी नीलामी बल्कि हो भी चुकी है। और बात करेंगे जहांगीर तरीन के जो ग्रुप हैं उसके हवाले से। शुरुआत में करता हूँ शाह महमूद कुरैशी का, जो उनने गए थे उसके उधर से शुरुआत करता हूँ मैं। जैसा कि मैंने अपनी पिछली वीडियो में जिक्र किया कि शाह महमूद कुरैशी तुर्की गए हैं, उनके साथ तुर्की के वज़ीर ख़ारजा होंगे और उसके साथ फ़लस्तीन के वज़ीर ख़ारजा होंगे, और वो इकट्ठे जाएंगे अमेरिका, और वहाँ पर जनरल असम्बली का, यूनाइटेड नेशन का जो है ना ख़ताब है, और वहाँ पर जाके मसला फ़लस्तीन को जो है ना वो उठाएंगे। आपने देखा कि यूनाइटेड नेशन का इजलास जो है एमरजेंसी में बुलाया गया, और ये ख़ास तौर पर पाकिस्तान और तुर्की की कोशिशें हैं जो रंग ले आई हैं। और जैसे ही वो गए हैं वहाँ पर यूनाइटेड नेशन का इजलास हुआ है, तो शाह महमूद कुरैशी जो हैं उन्होंने बड़ा दबंग ख़ताब किया है। पहले आज तक उन्होंने इस तरह किसी भी मुल्क में जाके, इतना गुस्से में जाके, और इस तरह डिप्लोमेटिक लैंग्वेज को भी भूल गए कि ये डिप्लोमेटिक लैंग्वेज यूज़ करनी है या नहीं, इस चीज़ को भी वो भूल गए, और उन्होंने बड़ा दबंग ख़ताब किया है। उनके ख़ताब में जो उन्होंने बातें की, उसका जो है कंक्लूड करके ना, जो उसका जो क्रक्स है वो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। दो चार बातें उन्होंने बड़ी जो है ना मोतबर अंदाज में और बड़े बहादरी के साथ, और इसराइल के वहाँ पर आलमोस्ट पूरी दुनिया थी, उसके सामने, पूरी दुनिया के सामने ये मुकदमा रखा है फ़लस्तीन वाला। पहले नंबर पर तो उन्होंने कहा कि फ़लस्तीन जो कर रहा है इस पर यूनाइटेड नेशन ने अपनी आंखें क्यों बंद कर ली हुई हैं। इस पर यूनाइटेड नेशन बजाय कि उनको रोके, वहाँ पर मुज़ाहमत का भी कोई यूनाइटेड नेशन की तरफ से बयान नहीं आया। जो कि दावेदार बनते हैं अमन के, जो दुनिया में जंग नहीं होने देते, जो दुनिया में अमन के दावेदार हैं, वो इस तरह चुप क्यों हैं? क्या उनको फ़लस्तीन नज़र नहीं आ रहा? फ़लस्तीन में जो जुल्म हो रहा है वहाँ पर उनकी आंखें क्यों बंद हैं? वहाँ पर उनकी आंखें क्यों बंद हो गई हैं? वहाँ पर क्यों चुप हैं? इस पर उनको बहुत अफसोस का इजहार किया कि हमें बहुत अफसोस है कि इस पर जो है यूनाइटेड नेशन, वो इस पर खामोशी, उस पर उन्होंने इंकशाफ किया, और उन्होंने बड़ा अफसोस का इजहार किया कि इस पर बड़ा हमें अफसोस हुआ कि यूनाइटेड नेशन जो है वो इस पर चुप है। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि हम मुतालबा करते हैं कि इंटरनेशनल फोर्स एक बनाई जाए, और बाकायदा तौर पर उसको फ़लस्तीन में भेजा जाए, फ़लस्तीन में भेजा जाए, और वहाँ पर जाके निगरानी की जाए इंटरनेशनल फोर्स का। जैसे कि नेटो, जहाँ भी जिस ममालिक में भी हालात ख़राब हों तो नेटो चली जाती है। अफ़गानिस्तान में नेटो आ गई, इराक़ में नेटो चली गई, सीरिया में देख ले। इस तरह इंटरनेशनल एक फ़ोर्स बनाई जाए और उसको भेजा जाए फ़लस्तीन में, और वहाँ पर जो मुजालिम हो रहे हैं, वहाँ पर जो जुल्म हो रहा है बच्चों के साथ, औरतों के साथ, नौजवानों के साथ, जो उनका कत्लेआम सरेआम किया जा रहा है, उस पर रोका जाए। इंटरनेशनल फोर्स वहाँ पर जाकर अपना रोल अदा करे। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि किस तरह पर उन्होंने एक मीडिया, पूरे का पूरा मीडिया आउटलेट वहाँ पर तबाह कर दी उन्होंने, इजराइलियों ने, जिस पर वहाँ पर उस बिल्डिंग में अल जज़ीरा का ऑफिस था, और बहुत बड़े बड़े जो मीडिया हाउसेस हैं उनका जो वहाँ पर उनकी आउटलेट थी, वहाँ पर बनाई थी जो इंटरनेशनल मीडिया है वहाँ पर, ताकि वो दुनिया को इसराइल के जो ज़्यादती है, इसराइल का जो असल चेहरा है, वो दुनिया को ना दिखा सके। इसलिए उसको पूरी की पूरी बिल्डिंग को उड़ा दिया गया ताकि दुनिया के सामने इसराइल की हकीकत और उसकी सच्चाई सामने ना आए। इसीलिए इसराइलियों ने वो उड़ा दी। इस पर उन्होंने कहा कि इसके खिलाफ सख्त से सख्त एक्शन लिया जाए। और इसके साथ उन्होंने बड़ी खूबसूरत बात की एक, उन्होंने कहा कि इनफ, कि अब जो हो चुका वो हो चुका, अब बहुत हो गया, अब हमारा इम्तहान ना लिया जाए, हमें अब इस चीज़ पे मज़ीद ना, हमारी बर्दाश्त जो है ना उसको मज़ीद ना टेस्ट किया जाए, उसका मज़ीद मुआयना ना किया जाए कि हमारे अंदर बर्दाश्त कितनी है, और इस चीज़ का सख्त से सख्त एक्शन लिया जाए। और हम मुतालबा करते हैं कि इसमें इंटरनेशनल फोर्स भेजी जाए और इसराइल को रोका जाए। और सेम यही मुतालबा आप देखें
کہ ترکی کا وزیر خارجہ بھی یہی مطالبہ کر رہا ہے، یہی جو مطالبات شاہ محمود قریشی نے کیے، یہی مطالبات ترکی کا وزیر خارجہ کر رہا ہے، یہی مطالبات فلسطین کا وزیر خارجہ کر رہا ہے کہ ان جو مطالبات شاہ محمود قریشی صاحب نے کیے، یہی مطالبات باقی دونوں وزیر خارجہ نے کیے، ترکی کے اور فلسطین کے۔ اب دیکھنے کی بات یہ ہے کہ اب اسرائیل کو بہت غصہ ہے، اور خاص طور پر پاکستان پر۔ کیوں؟ کیونکہ پاکستان نے پوری دنیا کے سامنے اس کو ننگا کر کے رکھ دیا ہے اور آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کی ہے۔ آپ نے دیکھا کہ جب شاہ محمود قریشی صاحب جو ہیں وہ جب خطاب کر رہے تھے تو اسرائیل کے جو وزیر خارجہ دم دبا کے بھاگ گئے، وہاں پر بیٹھے ہی نہیں، اور وہاں سے بھاگنے کی اگر اتنی ہمت تھی تو وہاں پر بات کرتے نا، وہاں پر رکتے، آپ وہاں پر کھڑے ہوتے، اور جس طرح انہوں نے بات کی اسی طرح آپ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرتے۔ اب اسرائیل وہی اپنے پرانے ہتھ کنڈے اپنائے گا، ایک تو فتح میں پاکستان کی مخالفت کرے گا، اور دوسری طرح ہر طرح کے معاشی نقصان پہنچانے کی کوشش کرے گا پاکستان کو، اور پاکستان کو کوشش کرے گا کہ ٹیررسٹ ڈکلیئر کرے اور اس کی معیشت کو اٹھنے نہ دے، جیسے وہ پہلے کرتا آ رہا ہے۔ بالکل اسی طرح وہ اب ہر وہ موقع ہاتھ سے جانے نہیں دے گا جس میں وہ پاکستانیوں کو، پاکستانی قوم کو نقصان پہنچائے۔ وہ کوئی بھی موقع اب ہاتھ سے خالی نہیں جانے دے گا، کیونکہ پاکستان نے بے نقاب کر کے رکھ دیا اسرائیل کو پوری دنیا کے سامنے۔ تو بہت اچھی طرح سے، جیسے کشمیر کا مسئلہ، کشمیر کا جو مطالبہ ہے، کشمیر کا جو مقدمہ ہے پوری دنیا کے سامنے رکھا، اسی طرح فلسطین کا جو مقدمہ ہے وہ پوری دنیا کے سامنے رکھا۔ اور اس کے ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں اسرائیل کے خلاف ایک مقدمہ درج کیا جائے، جو ہے اسرائیل کے خلاف کارروائی کی جائے۔ ایک یہ بہت اچھا انیشیٹو لیا گیا، اس پر بات کی گئی، اور یہ بات باقی دونوں وزراء خارجہ نے بھی کی، ترکی کے وزیر خارجہ نے بھی اور جو فلسطین کے وزیر خارجہ انہوں نے بھی اس پر بات کی۔ تو یہ تھی شاہ محمود قریشی کے حوالے سے جو ان کا مین مدعا تھا، جو اس کا کرکس ہے، اس کا مین میں نے خلاصہ آپ کو بتا دیا، ان کے جو یونائٹڈ نیشن میں انہوں نے جو خطاب کیا۔ اس کے ساتھ ہی بات کرتے ہیں جہانگیر ترین کے گروپ کا۔ آپ نے دیکھا کہ جہانگیر ترین کے گروپ جو کل تک کس طرح سے ایکٹیو تھا، کس طرح سے وہ آپ نے دیکھا کہ جوش میں تھا، اور یہاں تک کہ ان کے جو ساتھی تھے جہانگیر ترین گروپ کے، کہ انہوں نے یہاں تک کہہ دیا کہ پنجاب میں حکومت جاتی ہے تو جائے، ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا۔ حالانکہ یہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ میں ہے اور پی ٹی آئی کو سپورٹ کر رہے ہیں، انہوں نے یہ تک کہہ دیا کہ پنجاب میں اگر حکومت جاتی ہے پی ٹی آئی کی تو جائے، اس سے ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا۔ تو جب اس کی تحقیق کی گئی تو ہر چیز کھل کے سامنے آئی کہ جہانگیر ترین کے ساتھ بھی جو لوگ منسلک ہیں، ان کے ساتھ جو لوگ جڑے ہیں، ہوئے ہیں، ان کا بھی اپنے مفادات ہیں۔ کسی کا بل نہیں پاس ہو رہا، کسی کا بجٹ نہیں پاس ہو رہا۔ وہ جب تحقیق ہوئی تو آپ نے میڈیا میں دیکھا کہ کس طرح ہر ایک کے مفادات اپنے اپنے کھل کے سامنے آ رہے ہیں کہ ان کے کیا کیا مفادات ہیں اور کس قسم کے ان کے مفادات ہیں جہانگیر ترین کے حوالے سے، جہانگیر ترین کے ساتھ ان کے کس طرح کے مفادات ہیں۔ تو یہ بھی اگر جڑے ہوئے ہیں تو صرف اور صرف اپنے مفادات کے لیے۔ اب آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے وہ چپ اور خاموش ہو کر بیٹھ گئے ہیں، جہانگیر ترین کے گروپ کے جو لوگ تھے وہ کس طرح خاموشی کے ساتھ بیٹھ گئے ہیں، اور اس کی سب سے بڑی وجہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ ان کے اپنے مفادات ہیں۔ جہانگیر ترین کے ساتھ ان کے اپنے مفادات ہیں، صرف اور صرف اس وجہ سے وہ خاموش ہو کر بیٹھ گئے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے دیکھا کہ کل نواز شریف کے جو اثاثے ہیں وہ ان کی نیلامی شروع ہو چکی ہے۔ شیخو پورہ میں ان کی جو کتنی اراضی تھی اس کی نیلامی ہو گئی ہے، ان کی جو کتنی کنال ان کی زمین تھی وہ محمد بھٹا صاحب نے خرید لی ہے، اور وہ 1 کنال 1 کروڑ 1 لاکھ کی خرید لی گئی ہے۔ تو ان سے جب ایک سوال پوچھا گیا کہ اگر آپ کو کل کو عدالت میں پیش ہونا پڑے اس کے حوالے سے تو آپ اس کی چیز میں کسی قسم کی کوئی پریشانی تو نہیں ہوگی، تو انہوں نے بڑا دبنگ جواب دیا۔ انہوں نے کہا کہ میں نے یہ زمین جو ہے کسی چور یا ڈکیٹ سے تو نہیں خریدی، یہ زمین میں نے حکومت سے خریدی ہے، اور اس کا باقاعدہ طور پر حکومت نے ایڈ دیا تھا، اس پر ایڈ پڑھا میں نے، پھر میں نے اپلائی کیا، پھر میں نے یہ زمین خریدی ہے۔ تو ان کی جو نواز شریف ہیں ان کے تو برے دن شروع ہو چکے ہیں، جو انہوں نے نیلامی کی تو جو ان کی زمین تھی اس کی نیلامی ہوئی، پھر حکومت جو لوگوں نے خریدی بھی، اور سب سے بڑی بات یہ کہ وہ جو پیسہ ہے وہ حکومت کے اکاؤنٹ میں آئے گا اور وہ لگے گا عوام کے اوپر۔ تو آپ نے دیکھا کہ کس طرح ان کے اثاثہ جات پر جو ہے نیلامی شروع ہو چکی ہے، جو تاریخ میں پہلے کبھی اس طرح نہیں ہوا، جو اب اس کی شروعات ہو چکی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ ہوپفلی جی آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ ملتے ہیں آپ کے ساتھ ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک رکھیے گا اپنا ڈھیر سارا خیال، اور اپنے اس چینل کا بھی۔ مجھے دیجیے گا اجازت۔ خدا حافظ۔